بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرین اجمی اب کو اللہ تعالیٰ کے اسم دعا میں السلام کے دس ایسے خواص بتاؤں گا کہ اگر آپ ان کو اپنا لیں تو انشاءاللہ آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ جو ہمیشہ صبح کی نماز کے بعد ہزار بار اس اسم کو پڑھے گا اس کا علم زیادہ ہوگا۔ اگر کوئی اس اسم کو 141 بار یا 161 بار پڑھ کر بیمار پر دم کرے تو بیمار صحت پائے گا۔ جو یا سلام کو کثرت سے پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے دشمن سے بے خوف رہے گا۔ بیمار یا خائف، یعنی خائف کا مطلب وہ شخص جو زیادہ تر ڈرتا ہو اور جس کو خوف رہتا ہو، اگر 111 بار پڑھ کر دم کرے تو بیماری اور خوف سے محفوظ رہے گا۔ یہ اسم مبارک 690 بار شیرینی یعنی میٹھی چیز پر پڑھ کر دشمن کو کھلائے تو دشمن مہربان ہو جائے۔ اگر کوئی 121 بار یہ اسم اور سلام قولا من رب الرحیم کسی مریض پر پڑھے تو مریض شفا پائے گا۔ اگر کوئی شخص مریض کے پاس اس کے سرانے بیٹھ کر دونوں ہاتھ اٹھا کر یہ اسم 136 بار اتنی بلند آواز سے پڑھے کہ مریض سن لے تو انشاءاللہ اس کو شفا ملے گی۔ ہر فرض نماز کے بعد 15 مرتبہ اللہم یا سلام سلم پڑھتا ہے ہر طرح کی سلامتی ہوگی۔ جو کوئی کثرت سے اس اسم کو پڑھتا رہے گا انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ جو کوئی 115 مرتبہ اس اسم کو پڑھے یا پڑھ کر بیمار پر دم کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو صحت و شفا عطا فرمائے گا۔ دین کی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔